بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان گرامی، یہ سن 61 ہجری میں امام حسین نے عالمی اوپن یونیورسٹی کی بنیاد رکھی تھی. یہ مجلس اس کا ایک کیمپس ہے. یہ ہمارے امام بارگاہ حسینی یونیورسٹی کے کیمپس. یہ مکمل نظام تعلیم ہے. اور جہاں نظام تعلیم ہو اور نظام تربیت نہ ہو تو پھر تعلیم فساد پھیلاتی ہے تربیت کے بغیر. ہمیں ایسی تعلیم نہیں چاہیے جو تربیت کے بغیر ہو. جو بغیر تربیت کے تعلیم ہوتی ہے پھر وہ ایٹم بم بنواتی ہے، پھر وہ لوگوں کو مارتی ہے. وہ تعلیم ہی کے وہ بڑے پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں جو لوگ مارنے کے کام کر رہے ہیں. لہذا تعلیم بغیر تربیت کے ہو تو فساد ہے. لہذا حسین ابن علی نے اپنی یونیورسٹی میں تعلیم کے ساتھ تربیت بھی رکھی ہے، ممبر بھی رکھا ہے، فرش بھی رکھا ہے. ممبر تعلیم کے لیے رکھا ہے، فرش تو کپور مٹانے کے لیے رکھا ہے. بڑے بڑے معتبر لوگ بیٹھے ہوئے مجلس میں بیٹھتے ہیں، جاتے ہیں. فیکٹریوں کے مالک، اداروں کے مالک، ہزاروں ایکڑ زمینوں کے زمیندار، ایک فیکٹری کا مالک، ایک مل آنر، ایک بہت بڑا صاحب ثروت انسان مجلس میں بیٹھا. ایک شخص پوتا پھانتا آیا، اس کے آگے آگے بیٹھ گیا. بیٹھتے بیٹھتے مجمع زیادہ ہونے کی وجہ سے اس کی لات بھی اسے لگ گئی. لات کیوں سے لگ گئی؟ اب اس نے پھول کے دیکھا یہ ہے کون جس نے مجھے لات ماری. دیکھا تو اسی کا ڈرائیور ہے. ذہن میں خیال آنے لگا کہ اس کو کچھ کہیں تو فوراً حسین نے خیال ڈالا یہ تمہارا نوکر نہیں ہے. یہ مجلس حسین میں بیٹھا ہے، یہاں سارے نوکر بیٹھے، یہاں سارے فقیر بیٹھے ہیں، یہاں سب حسین سے مانگنے آئے ہوئے ہیں. کسی کی کچھ حاجت ہے، کسی کا کوئی مطلب ہے. اگر کچھ مانگنے نہیں آئے تو کم سے کم اطمینان قلب ضرور مانگنے آئے. میرے مولا فرماتے ہیں جب نہ شبیر جب دنیا سے تمہارا دل بھرنے لگے، تم دل تنگ کرنے لگو، دل چھوٹا ہونے لگے، جب تمہیں دنیا کے مسائل پھیر لیں اور تمہارا دل بجھنے لگے تو خبردار غم دنیا پہ نہ ہونا، فرشِ عزاں ڈھونڈنا. اس مجلس میں جا بیٹھنا جہاں میرے جد حسین کا مرثیہ پڑھا جا رہا ہے. چند آنسو، چند اشک میرے دادا، میرے دادا، میرے جد کے اوپر چڑھ کے گیا نا تو میں غم دنیا سے نجات مل جائے گی. تو یہ نسخہ ہے اور الحمدللہ اس مجلس میں سنی بھی ہیں، شیعہ بھی ہیں، سیاستدان بھی ہیں اور ملکی شہری اور باشندے بھی ہیں، مگر ان سب میں ایک اشتراک ہے. اللہ نے نہ بریلوی، نہ دیوبندی، نہ حنفی، نہ شافعی، نہ مالکی، یہ فرقے اللہ نے نہیں بنائے. اللہ نے صرف دو ہی مسلک بنائے ہیں، ایک کو حسینیت کہتے ہیں، ایک کو یزیدیت کہتے ہیں. اگر آپ ہمارے لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں. شکریہ.